खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रजा। 2 दिन बाद हुकूमत बजट पेश करेगी और ये इस असम्बली का ये आखिरी बजट होगा और इसके साथ साथ कोशिश यही की जाएगी कि ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ आम लोगों को दिया जाए, आम आवाम को दिया जाए, गरीब तबके को दिया जाए और जो हमारा अमीर तबका है कोशिश की जाए कि उनकी यकीनन तजावीज़ भी ली जाएँ, लेकिन कि ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करें, चाहे वो टैक्सेस की मद में हो या अपना कारोबार बढ़ाने की मद में हो, एम्प्लॉयमेंट देने की मद में हो। लेकिन ये सारी चीज़ें उस वक़्त कामयाब होंगी जब मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम होगा और इसके साथ साथ जो मुल्क की सियासी क़ुव्वतें हैं, मुल्क में जो इदारे हैं, वो एक ही सफ़े पे होंगे। गुफ्तगू करते हैं। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं फाद वहीद साहब, सीनियर प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स से, बिजनेसमैन है। फाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सरदार यासिर इलियास साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बिजनेसमैन है, साबिक प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स के। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर खाकान नजीब साहब मुझे वीडियो लिंक पे ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर माशियात हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच। तारिक यूसुफ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, कराची चेंबर ऑफ, थोड़ी देर में हमारे ज्वाइन करेंगे, प्रेसिडेंट हैं कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स से, उनसे भी गुफ्तगू होगी। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। फाद भाई साहब आपसे मैं अगर शुरू करूं और एक जनरल क्वेश्चन से कि हम सुनते आ रहे हैं साल से कि जी हालात ख़राब हैं, सियासी हालात ख़राब हैं, माशी हालात ख़राब हैं, तो हमें तो लगता है हम एक एज पे, किनारे पे रह रहे हैं, एक तरफ खाई है और उस पर हम चलते जा रहे हैं पता नहीं कब से। तो क्या कोई मुस्तकबिल करीब में या बईद में ऐसा वक्त आएगा जब उस किनारे से हम पीछे हैं और कहें हम सब सुकून में, स्टेबल हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बड़ी अच्छी बात की आपने कि हम बड़े अरसे से यही सुनते आ रहे हैं कि हम एक लिविंग ऑन द एज वाले कॉन्सेप्ट पे चल रहे हैं, वेयर इनकम इज़ नॉट एक्चुअली बीइंग रियली जनरेटेड, लेकिन आपके एक्सपेंसेस बढ़ते जा रहे हैं। जैसे हमने पहले भी जब ये गुफ्तगू आई आपके सामने तो वो यही थी कि एम्प्लॉयमेंट तो बढ़ नहीं रही है उस तरह, ना उसकी इनकम बढ़ रही है उस तरह, लेकिन ख़र्चे हमारे इन्फ्लेशन की वजह से बढ़ते जा रहे हैं। दूर नज़र आ रहा है कि शायद बेहतर हो जाएगा और पाकिस्तान इस वक्त गवर्नमेंट इज़ टेकिंग द कपल ऑफ राइट स्टेप्स जहाँ पर हम सही राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम नाउ वी हैव टू होल्ड द हॉर्सेस बैक। हमें थोड़ा सा रिलैक्स करना है, हमें ये जो पैनिक की सिचुएशन है इसको ख़त्म से, इससे बाहर आ रहे हैं। अब इससे अब ये जो ख़ास तौर पे जो बजट की बात हुई उसमें ये कि ये बड़ा अच्छा बजट होने वाला है जो अभी फ़िलहाल नज़र आ रहा है, क्योंकि सागदार साहब जो हैं वो ही इज़ मीटिंग ऑल द चेंबर्स। मेरे साथ भी मुलाकात हुई, इस्लामाबाद चैम्बर का वफद भी गया, रावलपिंडी का चैम्बर भी था, बाकी चैम्बर्स भी हैं, एसोसिएशन से भी मुलाकातें हो रही हैं, सबसे मुलाकातें कर रहे हैं और बड़ी खुशाइंद किस्म की वेलकमिंग डिस्कशंस हो रही हैं वहाँ। नए आइडियाज़ भी जनरेट हो रहे हैं और नए डिस्कशंस भी हो रही हैं। तो लिविंग ऑन द एज का जो कॉन्सेप्ट है वो अब कहीं ना कहीं तो उसको ब्रेक लगनी है, क्योंकि इतनी भी हमारी सेविंग्स नहीं है कि हम उनको प्रोलॉन्ग करते जाएं और हर ईयर पर ईयर उनको हम यूज़ करते जाएं। तो आई थिंक गवर्नमेंट शुड हैव प्रॉपर प्लान नाउ, और एक 10 ईयर पॉलिसी जब तक हम डिवाइस नहीं करेंगे, क्योंकि जब जैसे ही हमारी पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज होती है हमारी पॉलिसीज़ भी साथ साथ चेंज हो जाती है। तो अगर पॉलिसी स्टैगनेंट रहे और बेशक पॉलिटिशियंस चेंज होते रहें, एटलीस्ट अ बिजनेसमैन वुड हैव एन आइडिया कि यार मैंने इसी प्रोग्राम पे चलते रहना है। आप बिजनेसमैन हैं और ये जो बात करते हैं चार्टर ऑफ इकोनॉमी, या इसको आसान लफ्ज़ों में कहें कि एक अंडरस्टैंडिंग हो कि हमने इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को जारी रखना है, वो आप क्या समझते हैं कि आपके लिए और आवाम के लिए या पाकिस्तान के लिए कितना अहम है? आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ इकोनॉमी, चार्टर ऑफ इकोनॉमी। जब मिसाके मशीत हम नहीं इकट्ठे होंगे, हमारी पार्टी से इकट्ठी नहीं होंगी, हम कंटिन्यू करेंगे इसको एक बैलेंस इफेक्ट बनाने की कि इसको लेवरेज इस्तेमाल किया जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। देखें, अगर मईशत के ऊपर, पॉलिसी के ऊपर हम सब एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे तो एटलीस्ट जो बैकबोन ऑफ द कंट्री है जिससे पैसे बनाने हैं, देखिए कंट्री खुद पैसे नहीं कमाती, टैक्सेस बनाते हैं, और टैक्सेस कौन जनरेट करता है? एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, ट्रेडर जनरेट करता है, इंडस्ट्रियलिस्ट जनरेट करता है। ये कोई हरकत करता है तो टैक्स मिलता है। अब अगर वही नहीं एग्जिस्टेंस में होगा या उसको एज अ स्टेक होल्डर लिया ही नहीं जाएगा डिसीजंस में या पॉलिसीज में, तो आई डोंट थिंक इट्स गोइंग टू वर्क नाउ। और अब ये पॉइंट आ गया है, ये वो पॉइंट आ चुके हैं हम जहां हमारे बगैर, बिजनेस के बगैर ये इकोनॉमीज नहीं चल पाएंगी। तो वी हैव टू बी द बेयरिंग फोर्स, और हमें फैसिलिटेट करें ये सारे। बिल्कुल फैसिलिटेट करें। फाद वहीद साहब, अभी जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए एक जो टारगेट है या प्रपोज टारगेट है वो 9,200 अरब का एक टारगेट, जो कि पिछले साल से कहीं ज़्यादा है। अब जब आप जो बिजनेसमैन आप बैठे हैं ये बात कर रहे हैं कि बिजनेस की वो सूरत हाल नहीं है, लेकिन आपने टैक्स ज़्यादा वसूल करना है, सो ये किस तरीके से टारगेट आप पूरा कर पाएंगे कि जब आपकी आमदन कम है लेकिन आपने टारगेट अपना बढ़ा के रखा है, एम्बिशियस टारगेट रखा है, उसके लिए क्या इकदाम आप समझते हैं ज़रूरी होंगे? देखें, अगर हम बात करें कि किस तरह पूरे होंगे, तो एक थ्योरी चलती आ रही है पाकिस्तान में, टैक्स द टैक्स्ड। तो जो ऑलरेडी टैक्स दे रहा है उसको आप मज़ीद टैक्स करी जाते हैं। जैसे लास्ट ईयर सुपर टैक्स आ गया,
سپر ٹیکس کی وجہ سے یہ بیسکلی جس طرح میرے بھائی نے کہا یہاں یاسر نے کہ یہ ڈسکریجمنٹ ہے, ویلتھ کی سرکولیشن کی ڈسکریجمنٹ ہے. اگر ہم ویلتھ سرکولیٹ نہیں کریں گے تو ہم ٹیکس کیسے جنریٹ کریں گے؟ جتنی دفعہ وہ پیسہ گھومے گا وہ اتنی دفعہ وہ ٹیکس جنریٹ کرے گا. تو یہ وہ بات ہے کہ جی جتنے ٹیکس میں آ جاتے ہیں نیٹ میں دے ہیو ٹو پے اٹ اگین ایوری ایئر. تو میری اس پہ ایک بڑی اچھی تجویز بھی تھی, بلکہ اچھا ہوا آپ نے یہ بات کی کہ ہاؤ ٹو براڈن دا ٹیکس نیٹ. تو دیر از اے تھیوری کہ اگر آپ ٹیکس کا انسینٹو دے دیں پہلی دفعہ میں کسی بھی 19 ایئر اولڈ یا 18 ایئر اولڈ کو جیسی ریچز دا لیگل ایج, اور اس کو آپ فرسٹ ٹائم انسینٹو دیں زیرو ٹیکس ریٹرن کے ساتھ, آپ اس کو 2000-3000 کچھ انسینٹو دے دیں اس کو, that once he gets into the tax net he cannot go back out of it. تو نیکسٹ ایئر جب وہ نہیں فائل کرے گا تو you'll have notice of the person کہ یار یہ بندہ ہے جس نے ٹیکس فائل نہیں کیا. جب ہم اتنی سبسڈیز دوسری مراتوں میں دے رہے ہیں تو ایک دفعہ ہم ٹیکس رجیم کے اندر یہ سبسڈی دے کے دیکھ لیں کہ بھئی ہمارے جتنے لوور مڈل کلاس یا جو بھی ایگزمپشن لے لیتے ہیں اس ٹیکس سے اور بھاگ جاتے ہیں, اور وہ سارا ٹیکس ہمارے کاروباری طبقے کو دینا پڑتا ہے. اور جس طرح آپ دیکھیں اگر ہم سرکولر ڈیٹ کی بات کریں, ایک ویشس سائیکل ہے, ہم ادھر سے خسارہ کرتا جا رہے ہیں اور ہم اس کو دوبارہ ریویمپ کرتے جا رہے ہیں. کیونکہ ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہیں اور ہمارا ارادہ ہے کہ اس کے علاوہ ایک اور پروگرام میں ہم جائیں, اور آبویسلی جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو بڑی سخت کنڈیشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تب آپ جب یہ سبسڈی دیں گے امیر طبقے کو یا غریب طبقے کو, تو کیا آپ وہ پریشر سسٹین کر پائیں گے؟ دیکھیں یہ دس از اونلی اے ون ٹائم انویسٹمنٹ, دس از ناٹ اے سبسڈی, اٹ ول بی اے ون ٹائم انویسٹمنٹ انویسٹنگ انٹو ٹریپنگ اینڈ براڈننگ دا ٹیکس نیٹ. ونس وہ پریشر ڈیولپ ہو جائے گا, آپ کا ٹیکس نیٹ براڈ ہو جائے گا. دیکھیں وی آر ورکنگ آن براڈنگ دا ٹیکس نیٹ, لیکن ہو نہیں پا رہا ہے. یہ اس پالیسی میں کچھ تو فلا ہے نا. ہم کہیں تو اس چیز سے ڈر رہے ہیں, یا پاکستانی عوام کہیں تو اس چیز سے ڈر رہی ہے کہ میں ٹیکس نیٹ میں کیوں فال کروں. تو ٹیکس نیٹ میں تو اس کو لانا پڑے گا, اور اگر میرے ساتھ والا میرا نیبر ٹیکس نہیں دے گا اور میں ٹیکس دوں گا اور مجھے نوٹسز آئیں گے, تو وہ تو انجوائے کر رہا ہے نا میری پوزیشن کو, وہ تو خوش ہو رہا ہے کہ یار یہ ٹیکس دے رہا ہے تو اس کو نوٹسز آ رہے ہیں, میں ٹیکس نہیں دیتا ہوں, نہ کسی کو پتہ ہے نہ کچھ ہے. تو آئی تھنک دس از دا فور موسٹ پراپرٹی, اور یہ ڈیوٹی ہونی چاہیے ہم سب کی, سیوک ڈیوٹی ہونی چاہیے ہم ایز اے پاکستانی کہ ہم سب ٹیکس کو پروموٹ کریں, ٹیکس کلچر کو پروموٹ کریں. وحید صاحب, ہم نے دیکھا کہ جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے انہوں نے بڑے ریفارمز کیے ٹیکسز میں, بزنس میں, اور شاید ان کی ایک پالیسی تھی کہ انہوں نے کاروباری طبقے کو وہ مراد دیں کہ تاکہ ان کا کاروبار بڑھے, اس سے امپلائمنٹ آئے, ملک کی معیشت میں وہ کنٹریبیوٹ کریں. سو آپ ایز اے بزنس مین گورنمنٹ سے کیا خواہش رکھیں گے, کیا ڈیمانڈز ہوں گی کہ ایسی کیا پالیسیز ہوں اس بجٹ میں آگے چل کے جس سے آپ ویلتھ جنریٹ کر سکیں اور اس سے امپلائمنٹ جنریٹ کر سکیں, وہ کیا آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح آپ نے ہمسائے ملک کی بات کی, تو انہوں نے تو سبسڈیز دی ہیں اپنے بزنس مین کو, اپنی انڈسٹریز کو, ڈفرینٹ انڈسٹریز کو, خاص طور پہ آئی ٹی پہ بڑا انہوں نے فوکس کیا. لیکن پاکستان میں فارچونیٹلی میں یہ بات کہہ رہا ہوں اور بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ بزنس مین از ناٹ لوکنگ فار سبسڈی ہیئر. ہم سبسڈی نہیں چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں آپ ہمیں پیس آف مائنڈ دیں, آپ ہمیں فیسلٹیز دیں, ہم کریٹ کریں گے امپلائمنٹ, ہم لائیں گے پیسہ باہر سے بھی اندر سے بھی, یہ ہماری ڈیوٹی ہے, لیکن آپ ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں. دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ان دس انٹائر تھنگ از کہ ہم ریجن کے اوپر بھی فوکس کریں. ہمارے ریجن میں ہم ٹریڈ کر سکتے ہیں, ہم اس ریجنل ٹریڈ کو پروموٹ کریں. دیٹس دا بیسٹ تھنگ وی کین ڈو. اور سیکنڈلی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, وی نیڈ اسٹرکچرل ریفارمس. جو یہاں پر بات ہو رہی ہے نا, یہ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم اسٹرکچرلی ہم ڈیزائن ہو چکے ہیں کہ ہم اسی ٹریپ میں بار بار گھومتے جا رہے ہیں. تو ایک تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. سیکنڈلی جس طرح بات ہوئی, خاقان صاحب نے جو بات کی کہ لوگ یہاں پر اس چیز کو ایڈمٹ ہی نہیں کرتے کہ دیر از اے سسٹم. آپ ایک اکانومی میں رہ رہے ہیں, آپ زمین پر ہیں, آپ کو کوئی تنگ نہیں کر رہا, آپ غلامی کی زندگی نہیں گزار رہے ہیں, ایک نظام ہے, آپ کی پروٹیکشن ہے, یو ہیو ایوری تھنگ اویلیبل. یہ گیو اینڈ ٹیک تو نہیں ہے, دس از اے نیشنل obligation, دس از بائی لا, یو ہیو ٹو بی اے ٹیکس پیئر سٹیزن. یہ ہمیں ریلائز کرنا ہے. اور جس طرح ہمارے بھائی نے کراچی چیمبر سے بھی کہا, اٹس رائٹلی سیڈ, وی نیڈ اے تھنک ٹینک. بالکل ٹھیک, ہمیں سٹ ڈاؤن ہونا ہے, ہمیں ایک دوسرے سے مشورہ کرنا ہے, اور ہمیں اس کو بہتر کرنا ہے. ہمیں اپنی عوام کو یہ سمجھانا ہے کہ ٹیکس دینا کوئی برائی نہیں ہے, یہ تو اچھائی ہے. بلکہ ادھر تو I remember there was a time when there was a top 100 taxpayer list جو شائع ہوتی تھی اور پرائم منسٹر صاحب ان سب سے ملتے تھے. آئی تھنک دیٹ شوڈ بی پروموٹنگ دا کلچر کہ یار میں نے اس بار ٹیکس زیادہ دیا, میں نے اس بار ٹیکس زیادہ دیا. تو دیٹ شوڈ بی دا کائنڈ آف ریکگنائز کرنا چاہیے. بالکل. فہد وحید صاحب, لاسٹ کوسچن آپ سے کہ اب حکومت یہ بجٹ پیش کرے گی اور
عام عوام جو ہے وہ یا غریب آدمی ہے اس کو اس چیز سے غرض نہیں ہوتا کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کیا ہے, جی ڈی پی ٹو ٹیکس ریشو کیا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ جی روٹی مجھے کتنے کی ملی ہے, دودھ سستا ہے کہ نہیں ہے, سبزیاں میری پہنچ میں ہے کہ نہیں ہیں. وہ جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے وہ انفارچونیٹلی نہیں آتا. پیٹرول کی قیمت 300 ہوگی تب بھی وہی قیمت ہے, پیٹرول 100 پہ چلا جائے گا تب بھی وہی قیمت ہے. یہ فینومینا ہمیں سمجھ نہیں آتا. اس میں کوئی گورننس کا ایشو آپ سمجھتے ہیں یا ہم ویسی بے ایمان ہیں کہ ہم دینا ہی نہیں چاہتے کسی کو فائدہ؟ لیکن دیر آر کپل آف فیکٹس ان دس تھنگ. ایک تو ڈیویلیویشن سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارا. کوئی چیز سستی بھی ہوتی ہے تو وہ ان ریئل ٹرمز وہیں پر کھڑے ہوتے ہیں, پیسے وہیں کھڑے ہوتے ہیں اور ریئل ٹرمز میں وہ ختم نہیں ہوتی. اور ایک فینومینا ہے, آئی ایم پریٹی شیور سب نے یہاں سنا ہوگا کہ پاکستان میں کوئی بھی چیز مہنگی ہو جائے تو وہ سستی نہیں ہوتی ہے. تو جب وہ سستی ہوتی بھی ہے تو کچھ ہمارے ہی ارد گرد لوگ ہوتے ہیں جو اس کو سستا نہیں ہونے دیتے. جس طرح بھائی نے بڑی اچھی بات کی کہ لابی سے باہر نکل پڑے. وی ہیو ٹو فالو دا اسٹیٹ پالیسی. اسٹیٹ کی اپنی ریٹ ہونی چاہیے. جو بھی نیا پروگرام آئے, جو بھی نیا ویژن ہو, جس طرح ویژن آئے گا, اگر اسٹیٹ اپنی پالیسی کو ڈیوائڈ نہیں کرے گا باقی کسی ایکسٹرنل یا انٹرنل فیکٹر سے, تب جا کے ہم بنیں گے. جب تک ہم ون نیشن ون اسٹینڈرڈ پہ نہیں آئیں گے we will face big difficulty. بہت بہت شکریہ فہد وحید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سردار یاسر الیاس صاحب آپ کا بھی شکریہ. ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب, طارق یوسف صاحب, آپ دونوں حضرات کا بھی بہت بہت شکریہ. گفتگو آپ نے سنی, پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.